أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو آج صحیح بخاری حدیث نمبر 12 کا ترجمہ پڑھنے جا رہے ہیں. تو حدیث کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے، ایک دن ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا اسلام بہتر ہے؟ فرمایا کہ تم کھانا کھلاؤ اور جس کو پہچانو اس کو بھی، اور جس کو نہ پہچانو اس کو بھی، الغرض سب کو سلام کرو. تو دوستو آج ہم نے صحیح بخاری حدیث نمبر 12 کا ترجمہ پڑھا. تو انشاءاللہ آئندہ بھی ایسی اچھی احادیث لے کے حاضر ہوتا رہوں گا. اجازت دیجئے، اللہ حافظ.